بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میرا نام ہے فروہ فاطمہ، میں آسمان میں جا رہی ہوں آپ کو سورہ علم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب عليهم ولا الضالين.